औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आप देख रहे हैं मेक मनी टिप्स यूट्यूब चैनल, जो कि आप लोगों के लिए लेकर आता है बहुत ही अच्छी और इंटरेस्टिंग वीडियोस। दोस्तों आप मेरा पूरा कंप्लीट कोर्स देख रहे हैं। आप लोगों को कभी भी कोई मसला मसाइल हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में लाजमन कमेंट करना और हम आपको रिप्लाई करेंगे। दोस्तों हमारा जो लेक्चर है वो 8 चल रहा है, हमारा 8 लेक्चर है। 8 लेक्चर जो हमारा डीडीपी है, डीडीपी क्या होती है, डीडीपी के कितने फ़ायदे हैं, डीडीपी कौन सी जो हम अपनी कंपनी को चूज़ करें और हमें कितना फ़ायदा होगा, हम डिलीवर प्रोडक्ट को कैसे करें, हम प्रोडक्ट कैसे मंगवाएं, हमें कौन सी जो है ना सहूलियत बेहतर है, हमें किस में फ़ायदा है। ये वीडियो आज उसके ऊपर होने वाली है कि हम डिलीवरी के टाइम या हम किसी को प्रोडक्ट भेज रहे हैं, FBM कर रहे हैं, तो हम किसी को प्रोडक्ट भेज रहे हैं तो हमें कैसे भेजनी चाहिए और जो हमें कम प्राइस में पहुँचे। और ये सब वीडियो हम इसी वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने पे ऐसे हमारी ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर लाजमी करें, ताकि आपकी वजह से अगर कोई दोस्त देख सकता है तो उसका भी कंप्लीट कोर्स हो जाएगा और वो घर बैठकर फ्रीलांसिंग करके वो अच्छे खासे पैसे कमा सकता है। मैं दावे से ये तो कह सकता हूँ कि आप पैसे कमा लेंगे, लेकिन अगर आप जितनी मेहनत करेंगे आप उतने ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। मैं लोगों की तरह ये नहीं कहता कि आप लाखों रुपए कमाएंगे, करोड़ों कमाएंगे। हाँ, ये कह सकता हूँ कि आप हज़ारों लाजमन कमाएंगे शुरू में, तो इंशाल्लाह जब आप लाखों के काबिल हो जाएंगे तो आप लाखों भी कमाएंगे। अगर आप करोड़ों के काबिल हो जाएंगे तो आप करोड़ भी कमाएंगे। ये क्या होता है, आप फ्रीलांसिंग करेंगे जब आपके पास पूरा कंप्लीट कोर्स A to Z आपको आ जाएगा। हमारा पूरा कंप्लीट 30 वीडियो का हमारा लेक्चर है, हमारी ये 8वीं वीडियो है। अगर आपने नहीं देखी तो नीचे भी आ रही है, आइकन बटन भी आ रही है, एंड पे भी आपको शो हो जाएंगी लेक्चर नंबर 1, तो आप उसको भी देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैंने पहले भी कहा है कि आप फाइवर पे, आप वर्क पे, लिंक्डइन पे, फेसबुक पे आप अपनी सर्विस प्रोवाइड करेंगे, सर्विस लिखेंगे कि मैं ये प्रोवाइड सर्विस कर सकता हूँ, तो इस तरीके से आप पैसा कमाना शुरू कर देंगे। अच्छा जी, वो लोग आपको ऑर्डर देंगे, ऑर्डर के आप उनको काम करके देंगे, तो फिर आप डॉलर कमाएंगे, डॉलर से आप इंशाल्लाह लाखों में जाएंगे इंशाल्लाह जो। अच्छा दोस्तों हम वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपने ये याद रखना है कि मैं प्रोडक्ट जो किसी दोस्त के पास भेज रहा हूँ वो प्रोडक्ट जो है ना कितने साइज़ की है, कितना वेट है, कितनी लेंथ है, कितनी हाइट है, ये सब आपने देख लेनी है। अगर आपने FBA कर रहे हैं, FBM कर रहे हैं या ड्रॉप शिपिंग कर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, इस वीडियो में आपको जिक्र करने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं DDP, डिलीवर्ड ड्यूटी पे, यानी कि हम कोई भी प्रोडक्ट हमारी सेल हो जाती है, यानी कि हमारे स्टोर पे किसी दोस्त ने हमें ऑर्डर कर दिया कि हमें ये प्रोडक्ट चाहिए, तो हम क्या करेंगे। सबसे पहले अगर हम ड्रॉप शिपिंग कर रहे हैं, पहले ड्रॉप शिपिंग की बात करते हैं, हम PL की बाद में बात कर लेंगे। ड्रॉप शिपिंग जो है ना वो इस तरीके से होती है। अगर आप नून टू अमेज़ॉन ड्रॉप शिपिंग कर रहे हैं तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना होगा कि आप लोग कुछ जो सेलर होते हैं जिससे आपने प्रोडक्ट देखी हुई है, सीन की हुई है, तो उसको आप देखेंगे कि वो कितने की मिल रही है और उसकी फ्री डिलीवरी है या नहीं। ये अपने लाजमी, अगर उसकी फ्री डिलीवरी नहीं तो फिर आप उसको कहें, वो उसी का काम है बायर का, वो आपके पास किस तरीके से पहुंचाएगा। आप लोगों ने कोई ऐसी कंपनी तलाश कर लेनी है, कोई ऐसी किसी को देख लेना है कि अगर हाँ फॉर एग्जांपल अगर आपकी प्रोडक्ट आ रही है दुबई से, आपने दुबई से हंट की हुई थी, तो आपने ऑर्डर जो है ना आप नून पे ऑर्डर आया वो भी दुबई की है, तो फिर आप ऐसा करें, आप अपने बायर को कहें कि ये जो प्रोडक्ट है ना आप नून के लिफाफे में, नून वालों की पैकिंग में आप पैकिंग करें, पैकिंग करके मेरे कस्टमर को इस पते पर सेंड कर दें। यानी कि आप लोगों ने नून पे जो ऑर्डर आया है, अमेज़ॉन पे आपने हंट की हुई थी, आपने अमेज़ॉन वो भेजेगा अमेज़ॉन के लिफाफों में, अमेज़ॉन की पैकिंग में, लेकिन आपने अपने कस्टमर को अमेज़ॉन के लिफाफे या पैकिंग में नहीं भेजनी, क्योंकि ये बहुत बड़ा रीज़न होता है। इसके लिए आपके अकाउंट को बहुत यानी कि बहुत बैड बेनिफिट मिलेंगे, बैड फीडबैक बहुत गलत देगा कस्टमर। तो इस तरीके से वो कहेगा कि यार मैंने ऑर्डर तो नून पे दिया था, डिलीवरी जो है ना मुझे अमेज़ॉन की मिली है, ये बहुत गलत होता है। तो इस तरीके से आपको वो जो है ना आपको कॉपीराइट स्ट्राइक भी आ सकता है, अमेज़ॉन वाले आपको वार्निंग भी दे सकते हैं। अच्छा दोस्तों, इस तरीके से कि अगर आपके पास कोई ऑर्डर आया है किसी और कंट्री के अंदर, तो आप अपने एक कंट्री से सर्च की हुई थी, हंट की हुई थी, तो आपने दूसरी कंट्री से आपको ऑर्डर आया,
نون پہ یا امیزون پہ، امیزون ٹو امیزون بھی ہو تو پھر بھی ڈلیوری ہو جاتی ہے، اس میں کوئی ایشو نہیں ہوتا، لیکن آپ نے پیکنگ جو ہے نا بہتر سے بہتر کرنی ہے، اور جس پلیٹ فارم سے آپ کو آرڈر آ جائے آپ اسی پلیٹ فارم کے لفافوں میں، اسی پلیٹ فارم کے پیکنگ میں آپ اپنے کسٹمر کو پروڈکٹ بھیجیں گے۔ یعنی کہ میرا جو کہنے کا مقصد ہے وہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ جو بھی پروڈکٹ ہو، جس پلیٹ فارم سے آپ لوگوں کو آرڈر آیا ہے، چاہے نون پہ آیا ہے، چاہے آپ نے پروڈکٹ نون سے ہٹ کی ہوئی ہے، امیزون پہ سیل کر رہے ہیں، ڈراپ شپنگ کر رہے ہیں، تو آپ نے امیزون والی پروڈکٹ نون والی پروڈکٹ آپ امیزون والوں کو نہیں بیچ سکتے۔ وہ کس طریقے سے بھیجنی ہے کہ آپ نے امیزون کے لفافے یا امیزون کی پیکنگ کے اندر آپ نے بھیجنی ہے۔ اور FBM میں جو ہوتا ہے سب سے زیادہ جو ہوتے ہیں نا وہ نقصان آتے ہیں لوگوں کو، آپ جیسے لوگوں کو یا میرے جیسے لوگوں کو جو سیکھ جاتے ہیں ان کو تو کوئی ایشو نہیں ہوتا نا، کیونکہ ہم لوگ یہ چیز پڑھ چکے ہیں، ہمیں اس چیز کا پورا علم ہے، ہمارا کورس ہے، ہم نے کمپلیٹ کورس کر لیا ہے۔ تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ لوگ FBA کریں۔ FBA میں یہ خود جو ہے نا کسٹمر جو ہے نا وہ یعنی کہ امیزون خود ان کو ڈیلیور کرتا ہے، ان کی اپنی ڈیوٹیز ہوتی ہیں، ان کی اپنی سروسز دے رہے ہوتے ہیں کمپنی والے، وہ خود ان کا کام ہوتا ہے، آپ لوگوں کا کام نہیں۔ آپ نے جسٹ پروڈکٹ امیزون ویئر ہاؤس میں جب آپ نے بھیج دی تو آپ کی جان چھوٹ گئی، وہ خود امیزون اس کو کاؤنٹ کرے گا، کاؤنٹ کر کے آپ کو پھر لسٹنگ کر دے گا۔ اگر آپ نے لسٹنگ کی تو پھر وہ فرنٹ پہ شو ہو رہی ہوں گی امیزون آپ کے اسٹور میں، تو واقعی یہ پروڈکٹ ہمارے پاس پہنچے ہیں، اس کی یہ کوانٹٹی ہے، اس کے یہ آرڈر ہیں ہمارے پاس پہنچے ہیں۔ جب بھی آرڈر آئے گا تو امیزون خود اس کو ڈیلیور کر دے گا۔ آپ نے کیسے بھیجنی ہے؟ آپ نے جب آپ کے پروڈکٹ PL کی بات کر رہے ہیں، اگر آپ کا PL کر رہے ہیں تو آپ کے پاس پروڈکٹ پڑی ہوئی ہے تو آپ پروڈکٹ کو اپنے پاس منگوا لیں، اس کی پیکنگ امیزون کے لفافوں میں آپ کے پاس ہوتے ہیں، لفافے امیزون دیتا ہے، تو اگر نہیں ہے تو پھر پرچیز کرنے پڑتے ہیں امیزون والوں سے، تو اس پیکنگ میں آپ نے پروڈکٹ پیکنگ کرنی ہے، پیکنگ کر کے پھر آپ نے امیزون والوں کو میسج کرنا ہے، ای میل کرنی ہے کہ ہمیں جو ہے نا گاڑی بھیجیں اور ہمارا پروڈکٹ لے جائیں۔ یہ طریقہ کار ہو تو آپ کو ٹائم دے دے گا، ٹائم کے اوپر وہ ڈرائیور آ جائے گا، وہ آپ کو جو ہے نا رجسٹریشن نمبر ہوتا ہے جو آپ کو نمبر دے کے جائے گا اسکین کرنے کے لیے، تو پھر وہ آپ کو نمبر ملے گا، نمبر مل کے پھر آپ وہ پروڈکٹ لے کر چلا جائے گا، اس کی جو ہے نا اسکین کر کے چلا جائے گا کہ یہ پروڈکٹ میں لے کے جا رہا ہوں فلاں، اس کو آپ کو ٹوٹل انفارمیشن وہاں پہ آپ کو مل جائیں گی ڈرائیور سے، پھر وہ لے کے چلا جاتا ہے۔ اس کی فیس بھی بہت کم ہوتی ہے اور وہ آپ کو سستا بھی پڑتا ہے۔ تو بات کرتے ہیں ڈراپ شپنگ کے دوران آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ میں پروڈکٹ جو ہے نا بھیج رہا ہوں، لیکن میری پروڈکٹ جو ہے نا یہ خراب نہیں ہونی چاہیے۔ پروڈکٹ اس پروڈکٹ کا آپ نے کاروبار کرنا ہے، اس پروڈکٹ کو آپ نے ڈراپ شپنگ کرنی ہے جو پروڈکٹ نقصان نہ دے، ٹوٹے بھی نہ، ایکسپائری بھی نہ ہو، الیکٹریشین کا بھی اس میں مسئلہ ہو، یعنی کہ کوئی پروڈکٹ ہوتے ہیں الیکٹرانکس وغیرہ کی ہوتی ہیں، جیسے وہ خراب ہو جاتی ہیں، اس کی تار ٹوٹ جاتی ہے، جو سو ایشو ہوتے ہیں، تو اس طریقے سے آپ لوگوں نے ایسی اگر آپ نے ڈراپ شپنگ کرنی ہے، ڈراپ شپ میں اچھا خاصا پیسہ انویسٹ بھی کرنا ہے اور کمانا بھی ہے، تو آپ نے اس پروڈکٹ پہ ڈراپ شپنگ کریں جو آپ کو نقصان نہ دے، جو ایکسپائری ڈیٹ نہ ہو، یعنی کہ آپ کوئی بھی ایسی پروڈکٹ، ہزاروں پروڈکٹ ہیں، ایسی پروڈکٹ پہ آپ ڈراپ شپنگ کریں جو آپ کو بینیفٹ دے، جو کبھی بھی ایکسپائری نہ ہو، چاہے وہ 4 سال 10 سال 50 سال بھی پڑی رہیں ویئر ہاؤس میں، تو آپ کو نقصان نہ دیں۔ تو اس طریقے سے دوستو ڈیوٹی جو ہے نا، اگر آپ کے تو کوئی دوست دبئی جا رہا ہے تو آپ نے اگر ویئر ہاؤس دبئی میں بھیجنی ہے پروڈکٹ کو، تو آپ اسی دوست کے لفافے میں اس کی پیکنگ میں ڈال کے بھیج دیں، اس کو کہہ دیں کہ یار یہ میری پروڈکٹ ہے، آپ نا اس کو نا امیزون کے کسی بھی ویئر ہاؤس میں، آپ کو جو ملا ہوگا ویئر ہاؤس سلیکٹ کیا ہوگا، تو پھر آپ اسی کے ڈائریکٹ بھی آپ پہنچانا چاہیں تو آپ پہنچا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی دوست ریلیونٹ آپ کا جا رہا ہے تو آپ اس کے پاس بھی بھیج سکتے ہیں، اس کے ساتھ بھی بھیج سکتے ہیں اس کے بعد ایک اور چیز ہوتی ہے کہ آپ نے امیزون پہ نون اپنی ڈراپ شپنگ کرنی ہے، امیزون ٹو نون ڈراپ شپنگ کرنے کے لیے اگر آپ کے پاس کوئی پروڈکٹ امیزون پہ آئی ہوئی ہے، آپ نے علی بابا سے آپ نے پرچیز کر لیا ہے، پرچیز کر کے آپ کہتے ہیں کہ یار میرے پاس تو پاکستان میں ڈیلیوری نہیں ہوتی، وہ نہیں بھیج سکتے، کافی دن لگ جائیں گے، تو آپ اس کو کہیں کہ یہ دبئی میں فلاں دوست رہتا ہے، میں اسی کے جو ہے نا رہائش میں بھیج دیتا ہوں، پھر وہ پیکنگ امیزون کی کر کے امیزون کی ویئر ہاؤس میں پہنچ جائے گی، پھر ہم FBA کر لیں گے۔ تو یہ بھی بہت اچھا طریقہ ہے کہ آپ امیزون پروڈکٹ جو ہے نا اپنے ہنٹ کر لیا، آپ نے آرڈر دے دیا، اتنے کوانٹٹی آپ نے پیسے بھی پے کر دیا، آپ نے ایڈریس جو ہے نا اپنے دوست کا دے دیا جو دبئی میں رہ رہا ہے، تو اس کے بعد جب پہنچے گی تو وہ لفافہ اس کو دوست کو کہیں گے کہ یار میں نے آپ کے پاس لفافے بھی بھیجے ہیں امیزون والوں کو آرڈر دے کے، لفافے بھی اس کے پاس پہنچ جائیں گے، پروڈکٹ بھی اس کے پاس پہنچ جائے گی، تو آپ نے نون والی پروڈکٹ کو پیکنگ کر کے تو آپ نے امیزون ویئر ہاؤس میں ٹرانسفر کر دینی ہے۔ یہ ہے جی بہت اچھا طریقہ FBA کرنے کا۔ FBM بھی آپ FBA کر سکتے ہیں، FBM ٹو FBA کر سکتے ہیں، FBA ٹو FBM بھی کر سکتے ہیں، یہ طریقہ کار ہوتا ہے دوستو۔
یہ آپ لوگ میرا سمجھانا آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا، کیونکہ چھوٹی چھوٹی ٹرک ہوتے ہیں. اگر آپ نے پروڈکٹ ہنٹ کر لی امیزون پہ تو آپ نے آرڈر آ گیا آپ کو نون پہ، تو آپ نے امیزون والی پروڈکٹ امیزون نون پہ بھیج دی، تو ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ وہ امیزون آپ کو اسٹرائک بھیج دے گا. آپ کو جو ہے نا آپ کی جو اسٹور کے لیے ہیلتھ کے لیے صحیح نہیں ہوگا. پھر آپ کو کاپی رائٹ اسٹرائک میں آپ کو وارننگ بھی دے سکتے ہیں اور آپ کا اکاؤنٹ ڈیڈ بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ ختم بھی کر سکتے ہیں. دوستوں امید ہے ہماری ویڈیو آپ کو لوگوں کو بہت پسند آئی. اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو لائک کمنٹ اور شیئر لازمی کیجیے گا. تو دوستوں ہم نیکسٹ ویڈیو ہمارا پارٹ 9 آ رہا ہے، انشاءاللہ وہ بہت زبردست پارٹ ہونے والا ہے، بہت مزے کی ویڈیو ہوگی. تو چلتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں.